توجہ رہے گی میرے ساتھ ایسے جانے کے بعد. یہ لفظ انصاف جو ہے نا وہ نصف سے ہے, نصف نصف ہوتا ہے آدھا. توجہ کیجیے گا آخر تک, آخری مجمع کے آخری فرد تک, مجھے سارے مجمع کی توجہ چاہیے. انصاف ہے نصف سے, دو افراد میں اختلاف ہوا. مثال کے طور پہ یہ روٹی میری ہے, تو آپ نے کہا بھائی دو افراد میں اختلاف ہے, آؤ میں انصاف کر دوں. روٹی کے دو ٹکڑے کیے اگر بات پہنچ گئی, آپ نے دونوں کو ایک ٹکڑا دے دیا. اب زیادہ سے زیادہ آپ کوشش یہ کریں گے کہ جب روٹی کے دو ٹکڑے کر رہا ہوں تو برابر کے ہوں. تو دو افراد میں اختلاف ہو تو انصاف یہ ہے کہ دونوں کو راضی کر دیا جائے. اگر بات پہنچ گئی ہو, دو میں اختلاف ہے, دونوں کو راضی کرنا ہے انصاف. عدل کیا ہے؟ معلوم کیا جائے مستحق کون ہے, استحقاق کس کا ہے. روٹی آدھی نہیں کی جائے گی, معلوم کیا جائے گا مالک کون ہے. آج تک ہمارا مسلمانوں سے اسی پہ اختلاف ہے. وہ کہتے ہیں خلافت میں اختلاف تھا, آدھی آدھی ہو گئی, سب کو مل گئی. ہم کہتے ہیں سب کو ملنا انصاف ہے, عدل نہیں ہے. بات پہنچ رہی ہے جی جانے کے لیے, بہت پیارے انداز سے سن رہے ہیں. توجہ ہے جانے کے لیے, بہت پیارے انداز سے سن رہے ہیں. تو میں نے پہلے کہہ دیا کہ انصاف اور ہے, عدل اور ہے. عدل یہ ہے کہ جس کا حق بنتا ہو اسے اس کا حق ملے. بھائی مولا آواز یہی دیتے تھے, میں امام عادل ہوں. اور صرف جناب امیر نہیں کہتے تھے, سرور کائنات کہہ گئے تھے, یدی وید علی فی القضاء سوا, میرا اور علی کا ہاتھ قضاوت میں عدالت میں ایک سا. بہت بڑا اطلاع ہے یہ شیعہ سننے کتابوں کے اندر حدیث ہے. سرور کائنات نے فرمایا, حبیب خدا نے کہا میرا اور علی کا ہاتھ عدالت میں ایک سا. میں صرف ایک واقعہ نوجوانوں کی خاطر پیش کر کے آگے بڑھوں گا, بچوں کے لیے پیش کر رہا ہوں. اے جانے کے نام جناب سلمان آئے جناب سرور کائنات کے پاس, کہا یا رسول اللہ آپ کے سامنے خرمے رکھیے کچھ دیجیے. واقعہ ذہنوں میں آ گیا, سرور کائنات نے بغیر گنے خرمے اٹھائے جناب سلمان کے ہاتھ میں رکھے, باہر نکلے گنے, نو خرمے تھے. فوراً جناب امیر کے پاس گئے, یا علی آپ کے سامنے خرمے کچھ ادا کیجئے. جناب امیر نے بغیر گنے اٹھائے جناب سلمان کے ہاتھ پہ رکھے, جناب سلمان نے فوراً گننا شروع کیے. جب گن رہے تھے میرے مولا نے کہا سلمان کیا گن رہے ہو, اگر حبیب خدا نے نو سے زیادہ دیے ہوتے تو میں بھی نو سے زیادہ. بہت پیارے انداز سے سن رہے ہیں, فیضان کرام جتنی میں نے تعریف سنی تھی اس سے بہتر ہی پایا آپ حضرات کا. فیضان کرام یہ پیش کر رہا ہوں کہ خدمت میں عدالت ہمارے یہاں اصول دین میں, ہم عدل کو اصول دین میں مانتے ہیں. اب آئیے ذرا میں ایک علمی دوبارہ بحث کو چھیڑ رہا ہوں, میرا پورا یقین ہے کوئی میرا جملہ ضائع نہیں ہونے دے گا. فیضان کرام عدل کیا ہے؟ کسی شے کو اس کی جگہ پہ رکھنا, یہ عدل ہے. ہمارے یہاں اصول دین میں کیوں ہے؟ ہر شے کو اس کی جگہ پہ رکھا جائے. جناب لقمان حکیم لقمان, سورہ لقمان ان کے نام پہ آیا ہے, اللہ کو اتنے پسند تھے کہ ان کے نام پہ سورہ رکھا. اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں یا بنیا لا تشرک باللہ, ان الشرک لظلم عظیم, اے میرے لخت جگہ کبھی شرک نہ کرنا. شرک اللہ پہ ظلم ہے کیونکہ اس کا حق اسے نہیں دے رہے. پتہ نہیں بھائی بہت سے لوگ پہنچ گئے, امام سے پوچھا مولا ہر چیز کو آپ نے نہج البلاغہ میں کہا, جو عرف الاشیاء بے ادادہا, ہر چیز کو اس کی ضد سے الٹ سے پہچانا جاتا. پانی کو سمجھنا ہے تو آگ سے سمجھو,
مولا عدل کو کیسے سمجھے؟ کہ عدل کا الٹ ظلم ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. عدل کا الٹ ہے ظلم. اگر بات پہنچ جائے عدل کا الٹ ہے ظلم. جناب لقمان بیٹے سے کہہ رہے شرک نہ کرنا. شرک اللہ پہ ظلم ہے. اس کا حق یہ ہے کہ اسی کو مانو. بتوں کو نہ مانو خدا کو مانو. عزیزان گرامی ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ کے بنائے ہوئے کو ماننا. انسان کو عادل بناتا ہے اللہ کے بنائے ہوئے کو ماننا. انسان کو عادل بناتا ہے اور اللہ کی رحمت کا مستحق بناتا ہے. جملہ کہہ گیا ہوں. اور جو اللہ کے بنائے ہوئے کو رد کر دے تو وہی اللہ کی لعنت کا مستحق بن جاتا ہے. میں صرف قرآن پیش کر رہا ہوں, کچھ نہیں پیش کروں گا. آئیے ذرا میں پیش کر رہا ہوں. اللہ نے کہا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین پہ خلیفہ بنا رہا ہوں. اور کس کے لیے کہا؟ جناب آدم کے لیے کہا. میں نے آدم کو زمین پہ اپنا نمائندہ بنایا, اپنا خلیفہ بنایا. سارے مجمع کی توجہ ہو کیونکہ مجمع آ رہا ہے. میں درخواست کروں گا پچھلا دروازہ کھولے کیونکہ یہاں سے بہت زیادہ مجمع ہے. اے دار گرامی مجمع کی توجہ میرے ساتھ ہو. توجہ ہے میرے ساتھ. اب یہاں پہ اللہ کہہ رہا انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں روئے زمین پہ خلیفہ بنا کے بھیج رہا. سارے فرشتوں نے مل کے کہا اچھا جعلو فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء, کیا تو زمین پہ اسے اپنا نمائندہ بنائے گا جو زمین پہ خون بہائے گا, جو زمین پہ فساد کرے گا؟ تو کیا فرشتے جناب آدم سے متعلق کہہ رہے تھے؟ نہیں. توجہ ہو, جناب آدم کو نہیں کہہ رہے تھے. کیا صنف آدم انسان ہے؟ یہ انسان ہے جو خون بہائے گا, یہ انسان ہے جو فساد کرے گا. انسانوں میں سے اپنا نمائندہ خلیفہ نہ بنا, ہم میں سے کسی ایک کو بنا لے. کس نے کہا؟ فرشتوں نے. اللہ نے جواب دیا انی اعلم ما لا تعلمون, میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. بناؤں گا میں, بنانا میرا کام. مجمع کی توجہ, پورا خون جگر دے رہا ہوں. خدا کی قسم نہ سینے میں دم ہے نہ گلے میں طاقت, لیکن آپ کی خدمت میں اپنا خون جگر دے رہا ہوں. بہت سے مسلمان کہتے ہیں کہ میں نے یہاں اجماع ہو رہا فرشتوں کا. سارے فرشتوں نے اجماع کیا کیا پروردگارہ ہم میں سے کسی کو چن لے. اللہ نے کہا نہیں, مجھے تمہارا اجماع قبول نہیں, بناؤں گا میں. وہ خدا جسے بے گناہ بے خطا فرشتوں کا اجماع قبول نہ ہو. بے خطا فرشتوں کا اجماع قبول نہ ہو اسے سقیفہ کے گنہگاروں کا اجماع. خدا کی قسم کچھ اپنے پاس سے پیش نہیں کر رہا ہے. جو دلیل دے رہا ہوں قرآن سے دے رہا. اجماع کیا ہے اس کی بھی تعریف کر دوں تاکہ نوجوان بھی پہنچ جائے. اجماع یہ ہے کہ سب کے سب ایک مسئلے پہ جمع ہو جائیں اور کہیں کہ اب ہم نے کیونکہ سب نے فیصلہ کر لیا تو مان لو. اگر اجماع سے مسئلے حل ہونے ہوتے تو پھر مرسلین کی ضرورت کیا تھی؟ جو دلیل دے رہا ہوں عقل سے فطرت سے قرآن سے دے رہا ہوں, اپنے پاس سے کچھ نہیں پیش کر رہا. بے اگر اللہ کہتے تھا خود اجماع کر لو, جو جو اصول بناتے جاؤ گے میں بھی مان لوں گا. اللہ نے کہا نہیں, خبردار تم اجماع نہ کرنا, تم ہو گنہگار خطا کار. میں ہوں عادل, میں ہوں رحمان, میں ہوں رحیم. میں بناؤں گا, میں بتاؤں گا کون ہے مستحق. میں سارے کے سارے بنیاد بنا رہا ہوں عدل کے اوپر. اللہ نے کہا کچھ اصول ہونے چاہیے. میں اپنا نمائندہ بناؤں تو اصول تو ہوں, اور اصول جتنے ہوں گے عدل کے مطابق ہوں گے. میں ایک سوال کر لوں آپ سے. دیکھیں ہم اپنا نمائندہ پارلیمنٹ میں بنا کے بھیجتے ہیں. کس کا نمائندہ ہوتا ہے؟ ہمارا. کتنے سال کے لیے؟ چار پانچ سال کے لیے. کہتے ہمارا نمائندہ ہے. کیا ہونا چاہیے؟ پڑھا لکھا تو ہو,
کچھ لوگ پہنچ گئے ہیں. خود ہی کہتے ہیں بھائی ہمارا نمائندہ ہے بھائی. اور کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو خود پڑھے لکھے نہیں ہوتے لیکن پھر بھی کہتے ہیں نہیں نمائندہ پڑھا لکھا ہو. میں پڑھا لکھا ہوں نہ ہوں یہ ہماری نمائندگی کرنے کس منہ سے جائے گا؟ پڑھا لکھا تو ہو, کتنا پڑھا ہو بھائی, گریجویٹ ہو, کچھ تو ہو, توجہ ہو میرے ساتھ. ہمارا نمائندہ گنہگاروں کا, خطاکاروں کا, بھائی ہم پڑھے لکھے نہیں, نمائندہ پڑھا لکھا ہو. اچھا دوسری شرط کہاں, ایک اور شرط ہے, کردار صحیح ہو, صادق و امین ہو, چور چکار نہ ہو. یہ ہمارا نمائندہ ایسا ہو, اور اگر اللہ کا نمائندہ ہو اللہ کا نمائندہ. ہم جیسوں کا اگر نمائندہ ہو تو کتنی شرائط ہے, اور اگر اس کا نمائندہ ہو, اب پیش کروں عقل کے مطابق, عدل کے مطابق کیا ہونا چاہیے, سننا چاہیں گے نا؟ تب اللہ کہے گا میں اپنا نمائندہ بھیج رہا ہوں, تو کہا ہم لوگ کہتے ہیں علم میں کیسا ہو, کم از کم گریجویٹ ہو, لکھنا پڑھنا جانتا ہو. اللہ کہے گا نہیں میرا نمائندہ ہو علم لدنی کا مالک. اگر بات پہنچ جائے علم لدنی کا مالک ہو, صرف پڑھا لکھا نہیں ہو, علم لدنی کا مالک ہو. کوئی کبھی بھی اس سے سوال کرے یہ نہ کہے سوچ کے بتاؤں گا, دیکھ کے بتاؤں گا, پوچھ کے بتاؤں گا. کبھی یہ نہ کہے کس زبان میں سوال ہو رہا ہے, جس زبان میں سوال ہو, جس کتاب سے سوال ہو, جس مزاج میں اسی وقت جواب دے. اور کسی نے پوچھا یا علی آپ کے ہاتھ میں, اپنے ہاتھ میں رکھا کچھ, کہا یا علی بتائیے میرے ہاتھ میں کیا امتحان. مولا نے کہا جو ابھی تو اپنی جیب سے نکال کے لایا. کیسے کیسے لوگ تھے, کھاؤں گا کیا, سر میں بال کتنے ہیں. تو ایک آدمی نے کہا یا علی کیا بات ہے, یہ آپ سوچتے کیوں نہیں, جیسے سوال ہوتا ہے فوراً جواب دے دیتے. مولا نے کہا تم بتا تیرے ہاتھ میں انگلیاں کتنی ہیں, کہا پانچ. مولا نے کہا تم نے سوچا کیوں نہیں, کہا ہمیشہ آنکھوں کے سامنے, جو چیز ہمیشہ آنکھوں کے سامنے گنتے تھوڑی ہیں. مولا نے کہا جس طرح سے تیری آنکھوں کے سامنے تیری پانچ انگلیاں ہیں نا, مجھ علی کے سامنے کل کائنات ہے. جو خدا کا نمائندہ ہو ایسا ہوتا, اللہ کا نمائندہ جانے کے نام ہے, جو خدا کا نمائندہ ہو. پہلے علم لدنی, سنیں گے آگے دوسری شرط عصمت. پتہ نہیں بات پہنچے گی نہیں, یعنی معصوم ہونا چاہیے. عصمت یعنی معصوم. بھئی ہم کہہ رہے ہیں کہ صادق و امین ہو, صادق کا چور چکار نہ ہو, پتہ نہیں بات پہنچے گی نہیں پہنچے گی جانے کے نام ہے. ہم بھی اگر کوئی کہیں نا کہ بھئی اس کا ایسا یہ ایسا تھا ویسا تھا, تو لوگ کہیں گے یہ اب لائق نہیں رہا کہ ہماری نمائندگی کر سکے. ارے تمہاری میری نمائندگی لائق نہ ہو, اور جو سابق مشرک ہو, بتوں کے سامنے جھکتا رہا ہو, شراب پیتا رہا ہو, بیٹیاں دفناتا رہا ہو, وہ اس لائق ہو سکتا ہے کہ خدا کے نمائندہ ہو؟ کیا ہی جانے کے نامی کتنا کردار بلند ہو کہ اللہ کہے یہ میرا نمائندہ ہے اللہ, اور لوگ گواہی دیں کہ یہ اللہ کا نمائندہ ہے. جملہ پیش کر دو. بہت سے لوگ پہنچ رہے ہیں بھائی, آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ مجمع جہاں تک ہے میں اب یقین مانیے کہ ممنون ہوں جس محبت سے آپ سن رہے ہیں. تو اب یہاں پہ ایک جملہ کہہ رہا ہوں, ہمارے اہل سنت بھائی بہت سے سن رہے ہیں, وہ سب کے سب کہتے ہیں کہ صحابہ ہیں رضی اللہ عنہ, یہی عقیدہ بھائیوں کا عقیدہ ہے کہ سارے صحابہ ہیں رضی اللہ عنہ, سوائے ایک کے. وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں نہیں وہ رضی اللہ عنہ نہیں ہے, وہ ہے کرم اللہ وجہہ. پہنچ گئے لوگ, کیسے نہ پہنچے, باب مدینۃ العلم جو ایک ہے. وہ کہتے ہیں ہمارے بھائی یہ کہتے ہیں کہ سارے صحابہ رضی اللہ عنہم اللہ ان سے راضی ہو, لیکن علی ہے کرم اللہ وجہہ. یہ ہمارا عقیدہ نہیں, ہمارا تو ہے علیہ الصلوۃ والسلام, لیکن بھائی کہتے ہیں کہ نہیں علی ہے کرم اللہ وجہہ, اللہ نے ان کے چہرے پہ کرم کیا. کیا کرم کیا؟ وہ کہتے ہیں کہ اعلان رسالت سے پہلے
سارے صحابہ بتوں کی پوجا کرتے تھے, ان کی پیشانی بتوں کے سامنے جھکتی تھی, لیکن علی کو چہرے پہ کرم یہ ہے اللہ کا کہ پیغمبر کے اعلان رسالت سے پہلے بھی کبھی علی کی پیشانی بتوں کے سامنے نہیں جھکے. بھائی توجہ فرما رہے ہیں, سبحان اللہ. تو بھائی یہ کہتے ہیں کہ سارے صحابہ اسلام سے, کوئی بری بات نہیں ہے, وہ معصوم تو نہیں تھے, وہ بھی یہ مانتے ہیں, ہم بھی یہی کہتے ہیں, دونوں کا عقیدہ یہی ہے کہ صحابہ معصوم نہیں تھے, اگر بات پہنچ جائے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ علی بن ابی طالب کا کمال یہ ہے کہ ان کی پیشانی کبھی کسی بت کے سامنے نہیں جھکی, یہ اللہ نے ان کے چہرے پہ کرم کیا. اب توجہ سارے مجمع کی میرے ساتھ, تو وہ یہ کہتے ہیں علی کی پیشانی پہ یہ کرم ہے اللہ کا کہ ان کی پیشانی کبھی بتوں کے سامنے نہیں جھکی. سمجھ میں آ رہا اللہ کا نمائندہ کیسا ہوتا جس کی پیشانی کبھی بتوں کے سامنے نہ جھکی ہو. اللہ قرآن میں کہہ رہا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت, اے اہل بیت اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ آپ سے شرک کو رجس کو دور رکھے. اللہ نے رجس کو دور رکھنا, جہاں جہاں اللہ رجس کو دور رکھے سمجھ جائیں اہل بیت. اب جس جس پہ اختلاف ہو کہ یہ اہل بیت میں ہے یا نہیں ہے, اس کا سابقہ دیکھتے چلے جائیں. جو جو بت پرست رہا وہ اہل بیت میں نہیں, چاہے مرد ہو چاہے عورت. جو جو بت پرست رہا ہو, جہاں جہاں شرک رہا ہے وہ اہل بیت میں نہیں ہو سکتا. بات پہنچ رہی ہے جانے کی راہ. عدل الہی یہ ہے, کردار اتنا بلند ہو کہ اللہ کہے یہ میرا نمائندہ ہے, یہ میرا نمائندہ ہے. جانے کی راہ میں ہر روک کے صرف تفسیر علی ابن ابراہیم قمی سے پیش کر رہا ہوں, 1000 سے بھی زیادہ پرانی, شاید 1100-1200 سال پرانی ہماری تفسیر ہے. علی ابن ابراہیم قمی, ابراہیم قمی 11ویں امام کے شاگرد ہیں, بیٹے نے تفسیر لکھی ہے, تفسیر قمی کے نام سے مشہور ہے, 2 جلدوں میں ہے. اس کی دوسری جلد سے پیش کر رہا ہوں, پہلی جلد سے پیش کر رہا ہوں کہ جب شب ہجرت جناب امیر علیہ السلام بستر رسالت پہ سو رہے تو جناب جبرائیل و میکائیل کو اللہ نے حکم دیا جاؤ جا کے میرے علی کی حفاظت کرو. تو جب دونوں نازل ہوئے نا تو آنے کے بعد جناب جبرائیل پائندی میں کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے مم مثلو کا ابن ابی طالب, اے علی آپ جیسا کون ہوگا کہ بنانے والے کو ناز ہے کہ میں نے علی کو بنایا. بات پہنچے کہ نہیں, کہ کیوں ناز ہے, کہ تم کہتے تھے نا میں جسے زمین پہ نمائندہ بنا کے بھیج رہا ہوں وہ خون بہائے گا, تم کہہ رہے تھے میں نے جس انسان کو بنایا وہ زمین پہ خون بہائے گا. اے فرشتوں میں نے تم سب کو ایک دوسرے کا بھائی بنایا, ایک کی زندگی دوسرے سے زیادہ لکھی ہے, اور تمہارے سردار ہیں جبرائیل و میکائیل. اے جبرائیل تم میں سے ایک کی زندگی زیادہ ہے دوسرے کی کم ہے, کیا اپنی زندگی بھائی کے نام لکھے گا؟ جناب جبرائیل نے کہا نہیں پروردگارا میں اپنی زندگی اپنے پاس رکھوں گا. کہا میکائیل تو, کہا جب یہ اپنی زندگی مجھے نہیں دے رہا تو میں اپنی زندگی سے کیوں دوں؟ کہا اب دیکھو میرا علی اپنے بھائی محمد کے بستر پہ سو کے کہہ رہا تیرا شکر ہے تو نے مجھے اس لائق بنایا. پروردگارا تیرا شکر ہے تو نے مجھے اس لائق بنایا, میں تیرے حبیب پہ اپنی جان قربان کر رہا ہوں. اب جب نازل ہوئے تو جناب جبرائیل نے کہا مم مثلو کا ابن, اے ابو طالب آپ جیسا, اے ابو طالب کے بیٹے آپ جیسا کون ہوگا؟ خالق آپ پہ ناز کر رہا میرا بندہ ایسا ہے. پتہ نہیں بات پہنچے کہ نہیں پہنچے. اے جانے کی راہ میں خالق ناز کرے کہ میں نے علی کو بنایا ہے. تاریخ اسلام میں پہلا سجدہ شکر بھی شب ہجرت بجا لایا گیا, اور کون بجا لایا؟ جناب امیر علیہ السلام. کیا سوال کیا تھا؟ یا رسول اللہ آپ تو جا رہے ہیں میں آپ کے بستر پہ سوؤں گا, بس مجھے اتنا بتا دیں کیا میرے آپ کے بستر پہ سونے سے آپ کی جان بچ جائے گی؟ تو جناب سرور کائنات نے کہا میری جان بچ جائے گی, فوراً سجدہ شکر میں گر گئے.
ऐजान गिरामी मैं कहता हूँ ये सवाल करना कायनात को सबक था कि जान बचाने वाले और हैं, पता नहीं पता, जान बचाने वाले और हैं, जान कुर्बान करने वाले और हैं। यहाँ रोक के जुमला पेश कर रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोग पहुंचे बहुत से नहीं, यकीन मानने सीने में बिल्कुल दम नहीं है। ये जितनी मदारिस में पढ़ रहा हूँ मुझे खुद अपनी सिर्फ मुहर्रम और सफर में ये ताकत आता होती है मदारिस पढ़ने की, मैं पूरे साल इतनी ताकत मुझे महसूस नहीं होती कि कहाँ से ताकत आती है, ये नजफ की अता है। तो सहारों की खिदमत में पेश कर रहा हूँ जुमला अजीजाने के नाम, जान बचा के जाने वाले और जान कुर्बान करने वाले और, मैं जुमला पेश कर रहा हूँ आपकी तमाम की तमाम मोमिनीन की खिदमत में जुमला मेरी तरफ से। मैं मैदान ओहद के बाद लोगों ने पूछा या अली जब सब भाग गए थे तो आप क्यों नहीं भागे, कब मैं तब बताऊंगा जब पहले भागने वालों से पूछो वो क्यों भागे थे, फिर मैं बताऊंगा मैं क्यों नहीं भागा। तो पूछा भाई आप लोग क्यों भागे, क्या किसी शैतान ने नारा लगाया माता मोहम्मद मोहम्मद मारे गए तो हम सब भागने लगे, जब लड़ने का फायदा क्या जब मोहम्मद ही मारे गए। कयाली वो सब ये कहते हैं जब पैगंबर मारे गए तो हम भागने लगे। मौला ने कहा मेरा भी यही फलसफा था लेकिन बरअक्स, वो कहते थे मोहम्मद मारे गए लड़ने का फायदा क्या, मैं कहता था मोहम्मद मारे गए जीने का फायदा क्या। यहाँ पे कोई नारा लगाता तो वहां आवाज नहीं जाती, वहां का नारा यहां नहीं आता। माशाल्लाह आपका हॉल इतना बड़ा है कि यहाँ वालों की नहीं जाती, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बाज़ अफराद का सीना इतना मजबूत है और मैं कहता हूँ उनका सीना नहीं है, ये अली के नाम का असर है। जो नाम अली लेता है खुद ब खुद ताकत आने लगती है। आप यहाँ आवाज नजफ से आवाज आती है, बताओ काम क्या है। जाने के लाने मैं पेश कर रहा हूँ, वक्त ज्यादा नहीं, मुझे फौरन कराची जाके भी मजलिस पढ़ना है, मैं आपकी खिदमत में मताले पेश कर रहा हूँ। अदल के मुताबिक अल्लाह ने सारे फैसले किए और अदल वो शय है कि जो जुल्म के बरक्स है। दुनिया में हर शय की तारीफ में इख्तलाफ हो सकता है। सिर्फ दो मिसालें दूंगा, वक्त इतना है मेरे पास, ऐसा नहीं ग्रामीण, दो मिसालें दूंगा बहुत जल्दी से आपकी खिदमत में। कभी भी किसी भी शय की तारीफ में इख्तलाफ हो, सच सब कहेंगे सच अच्छी चीज है, झूठ बुरी चीज है, ऐसा है या नहीं। फितरत को पेश कर रहा हूं, फितरत के मुताबिक हर आदमी के जो दीन को मानता हो वो भी, जो नहीं मानता वो भी, जो शिया हो वो भी, जो शिया ना हो वो भी, हर आदमी कहेगा सच अच्छा है झूठ मानते हैं ना सब, मैं कुछ हाँ हूं करते रहेगा ताकि मुझे यकीनों के सबसे तवज्जो है, सच अच्छा है झूठ बुरा है। लेकिन अगर आपके सामने यहाँ पे कोई आदमी आके ऐलान करे मैं अभी अभी सच बोल के आया हूँ, दो भाइयों में सुलह होने वाली थी मैंने सच बोल के फसाद करा दिया, पता नहीं बात पहुंची कि नहीं। यहाँ अक्सर मजमा फौरन कहने लगा ऐसे सच की जरूरत क्या थी, कि जहां दो भाइयों में फिर फसाद हो गया, पता नहीं बात पहुंचे कि नहीं। सच है जिसे सब कहते हैं अच्छा, लेकिन यही सच अब सब कहेंगे बुरा, पता नहीं बात पहुंचे कि नहीं। आइए जरा मैं एक और मिसाल दे देता हूं, चोरी बुरी चीज है, हर आदमी कहता है ये नहीं, चोरी बुरी चीज है। लेकिन अगर आपको एक आदमी आके बताए मेरे बच्चे भूख से मरने वाले थे, मैंने एक दुकान थोड़ी सिर्फ एक रोटी ली वहां से ताकि मेरे बच्चे मर ना जाएं, तो अब यहाँ कोई नहीं कहेगा कि नहीं ये चोरी बड़ी बुरी थी, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। अच्छाई बुराई पे इख्तलाफ हो सकता है, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। कोई आदमी इसी अच्छाई को बुराई कहेगा, बुराई को अच्छाई कहेगा, बहुत से लोग पहुंच गए। एक और मिसाल दे दूं ताकि सबकी सब मेरी तवज्जो हो। जाने के नाम एक आदमी अपने बच्चों के साथ रेल में जा रहा, चार बच्चे हैं बहुत शरारतें कर रहे हैं, कभी कोई बच्चा जाता किसी के ऐनक उतार लेता है, कोई अखबार पढ़ रहा उसे अखबार छीन लेता है, कोई खाना खा रहा उसका खाना गिरा देता है। हर आदमी को गुस्सा कि कैसे बच्चे, और बाप कैसा है कि बच्चों को रोकता नहीं। अब हर आदमी बाप पे शक कर रहा है, ये लापरवाह बाप। एक आदमी हिम्मत करता है उठ के आता है, कहा भाई बहुत ही लापरवाह हूं, बच्चे तुम्हारे इस तरह शरारतें कर रहे हैं और तुम बैठे देख रहे हो। तो वो आहिस्सा से कहता है मेरी बीवी का इंतकाल हो गया, इन बच्चों की माँ मर गई है, अब मैं बता नहीं पा रहा, मैं इसलिए इन्हें रोक नहीं रहा कि मुझे इन्हें खबर देनी है कि माँ मर चुकी है, पता नहीं बात पहुंची कि नहीं।
वही जो सारे रेल में अभी तक गुस्से में थे सबको उन बच्चों पर रहम आने लगा, सबके सब रहम खाने लगे। वो जो बुजुर्ग बैठे थे ना कि मेरी ऐनक उतारी, वो खुद ऐनक उतार के दे रहे थे, बेटा खेल लो कोई मसला नहीं है। वो जो अखबार बच्चा छीन रहा था और वो बुजुर्ग बुरा मना रहे थे, उन्होंने कहा जा बेशक फाड़ दे मुझे कोई परवाह नहीं। तवज्जो हो, अब हर आदमी की नीयत बदल गई। क्यों? क्योंकि उन्हें वो मालूम है जो पहले मालूम नहीं था। अच्छाई बुराई, बुराई अच्छाई हो जाती है अगर चीजों के हालात माहौल बदल जाए। लेकिन दो चीजों से मुताल्लिक किसी दीन का, किसी मकतब का, किसी मजहब का कभी नजरिया नहीं बदलता। एक है अदल, दूसरा है जुल्म। अदल हर हालत में अच्छा, जुल्म हर हालत में बुरा। मैंने पूरे फलसफे कलाम की सारी बहसों का निचोड़ दो जुमलों में पेश किया। अगर पहुंचा पाया तो पहुंचा दिया, नहीं पहुंचा पाया तो फिर मेरी किस्मत, पता नहीं बात पहुंची है कि नहीं पहुंची। तमाम चीजों पे, अच्छाइयों बुराइयों पे इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन कभी भी अदल पे किसी के पास चले जाए और कहें कि इसने अदल किया, हर आदमी तारीफ करेगा। और अगर कहते हैं जुल्म किया तो हर आदमी कहेगा गलत है, हर आदमी कहेगा बुरा। अब समझ में आ रहा है हमारे यहाँ अदल उसूल दीन में क्यों है? बात पहुंच गई है, ये उसूल दीन में अदल है, उसूल दीन में अदल है। अज़ान गिरामी, जनाब अमीर का खुतबा है, मैं कल इंशाल्लाह मुकम्मल करूंगा मौजू को, आज दो मिसालें सुन ली। जनाब अमीर का खुतबा है जिसमें फरमाते हैं मेरे दामन पे कोई इतना सा भी जुल्म का धब्बा नहीं दिखा सकता कि एक चूंटी, सब समझते हैं लफ्ज चूंटी को, आपकी सिंधी ज़बान में क्या कहते हैं, माकोड़ी, छोटी सी। मौला फरमाते हैं वो चूंटी जब एक टूटा हुआ गंदम का दाना उठाए, आटा निकाल के छिलका मुंह से उठा के फेंकने वाली हो, और मैं जानता हूं औरों में अली में बड़ा फर्क है, अली अली है। मौला कहते हैं कि मैं जानता हूं कि ये छिलका थूकने वाली है, फेंकने वाली है। मौला फरमाते हैं मेरे दामन पे कोई इतना भी जुल्म का धब्बा नहीं दिखा सकता कि इससे पहले कि वो चूंटी खुद उस छिलके को फेंके मैं उसके मुंह से निकाल लूं, पता नहीं मैं पहुंचा सका या नहीं। मौला फरमाते हैं कोई इतना भी जुल्म का धब्बा नहीं दिखा सकता, मैं ऐसा आदिल। फिर अली मजलूम नहीं है? इतना बड़ा आदिल इमाम हो और आज भी लोग कहें ये अली से ज्यादा हक रखते थे, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। इतना बड़ा आदिल इमाम, इल्मे लदुन्नी का मालिक इमाम, कितने मजलूम हैं कि आज सारी दुनिया उनके अदल को मानती है, उनके इल्म को मानती है, लेकिन फिर भी औरों को अगर उसके मुकाबले में ले आए, ये मौला पे बहुत जुल्म है। मैं इससे ज़्यादा खुल के नहीं पढ़ सकता हूँ, अब जगह नहीं है हॉल के अंदर मेरे, फिर भी बरादर आना जो जहाँ जहाँ तक आवाज़ पहुँचती रहे, जहाँ से खड़े हैं, और अलीदान के रामे जितनी जहमतों में बैठ के सुनते हैं उतना सवाब ज़्यादा होता है। मेरे बहुत से लोग बरादरान कहते हैं हम इंटरनेट पर सुन लेते हैं, अगर दूर है तो और बात है, लेकिन जो फर्श अज़ा का सवाब है ना, आपको इल्म तो मिल जाएगा, फर्श अज़ा का सवाब नहीं मिलेगा। किसी बहुत बुजुर्ग मुश्तहिद ने आलिम ने हजरत हबीब ने मुजाहिर को ख्वाब में देखा, कहा हबीब आपका मकाम ऐसा है कि जो हुसैन की ज्यारत के लिए जाता है रास्ते में आपके जरिए जाते में भी आपको देखता है, आते में भी आपको देखता है, कोई आपकी तो हसरत नहीं, का एक है। कहा आपकी हसरत हुसैन की बारगाह में होती है? कहा एक हसरत है। कहा क्या हसरत है? कहा फर्श अज़ा का सवाब, ये मेरी हसरत है। कहा तुम्हें मालूम नहीं है जन्नत में फर्श अज़ा का कितना सवाब है, जब हम देखते हैं ना वहाँ पे कि अल्लाह वो फरिश्ते जो यहाँ भेजता है जब वो आके तबर्रुक लेके जाते हैं, जुमला मैं कह गया हूँ, जब वो यहाँ से तबर्रुक लेके जाते हैं तो हम देखते हैं कि वो फरिश्ते जो नहीं आए होते वो कहते हैं हमें भी थोड़ा तबर्रुक। तबर्रुक क्या? मैं और आप, हमारा तबर्रुक है खाना, ये तबर्रुक हमारा, और लफ्ज़ तबर्रुक इस्तेमाल करें। फरिश्ते तो खाते पीते नहीं हैं, उनका तबर्रुक क्या है? कहा पूछा उनका तबर्रुक क्या है, वो ये हमारा तबर्रुक लेके जाते हैं? कहा नहीं, कहा आज़ादारों के आंसू।
جمع کرتے ہیں, مس کرتے ہیں آپ کے چہرے کو. میرے استاد کہا کرتے تھے جب آنسو بہاؤ نا تو ضائع نہ کرنا, چہرے پہ مل لینا. کیوں کہ یہی آنسو تمہارے چہرے کو نور بنا دیں گے. یہ چمکے کیوں, کس پہ بہایا گیا؟ روز قیامت ہر آنکھ روئے گی سوائے اس آنکھ کے جو حسین پہ برسی تھی. جو حسین پہ آنسو بہائے وہ آنکھ کبھی نہیں برستی. روز قیامت نہیں, وہ صرف غم حسین میں برستی ہے. تو گریہ ضرور کیجیے گا. معال مجلس مصائب مجلس ہیں. میں مصائب تفصیل سے پڑھنے کا عادی ہوں. کبھی بھی ہمارے بزرگ علماء کہتے ہیں کہ بے شک فضائل میں بخل کا دینا کم پیش کرنا ہے, لیکن مصائب میں بخل نہ کرنا. اہل بیت کے مصائب کو صرف دشمن چھپاتا, فضائل کو بھی بہت سے دشمنوں نے چھپایا ہے, بغض میں چھپایا ہے, لیکن مصائب ایسے ہیں جس سے ان کی مظلومیت کا پتہ چلتا ہے. آئے میں پیش کروں. علماء کہتے ہیں کہ شام غریبہ میں بیبیاں کسی لاشے کو دیکھ نہیں پا رہی, کیونکہ تاریکی تھی نا, اندھیرا تھا, روشنی نہیں تھی, کوئی لاشا نظر نہیں آ رہا تھا. لاشے کہاں پڑے ہیں, کس حالت میں, کوئی لاشا کسی کو نظر نہیں آ رہا تھا. لیکن جیسے ہی 11 محرم کا دن نکلا تو جیسے ایک ٹوٹی ہوئی تسبیح کے دانے بکھر جاتے ہیں, ویسے بیبیاں میدان کربلا میں بکھر گئے. اپنے اپنے شہداء کو تلاش کرنے لگی. کوئی بیبی آواز دیتی تھی, کہتی تھی وا علی اکبر, ہائے میرا لال علی اکبر. کوئی بیبی کہتی تھی وا قاسما, اور ایک بیبی آواز دے رہی تھی وا عباسا. اے عباس ہمارے پردے چھن گئے. اجرو کو مرلا, اجرو کو مرلا. آپ کی تہذیب میں مصائب میں نے دیکھا ہے لوگ بلند آواز سے روتے ہیں نا. کوئی بھی رونے میں بلخل نہ کرے, بلند آواز سے رونے کا ثواب زیادہ ہے. چوتھے امام کا فرمان ہے, میرے شیعوں سے کہنا جب بھی میرے بابا پہ روئیں ایسے روئیں جیسے بوڑھی ماں جوان بیٹے پہ روتی ہے. اجروں کو مرلا. سب بیبیاں کسی نہ کسی لاشے پہ چلی گئیں, لیکن روایت کے الفاظ ہے دو بیبیاں کسی لاشے پہ نہیں گئیں. یہ دو بیبیاں صرف امام حسین کے لاشے کے کنارے کھڑی ہیں. جانتے ہیں کون سی دو بیبیاں؟ پہلی بیبی ہے جناب زینب کبرا. حضرت زینب کبرا سلام اللہ علیہا کسی لاشے پہ نہیں گئی, آئیں اس کے لاشے پہ, اپنے بھائی حسین کے, حضرت اون محمد کے لاشوں پہ نہیں گئی. آپ سے کوئی ماں اتنا صبر کر سکتی ہے؟ روایت کے الفاظ ہے جب ناکا پہ بلند کیا نا بیوی کو, اونٹنی پہ بیٹھ گئی جانے لگی, تو دیکھا بیوی کی نظر پڑی اپنے دونوں بیٹوں کے لاشوں پہ. جب لاشوں کو دیکھا تو بیوی نے آنکھیں بند کر لی. آنکھیں بند کر کے ایک مرتبہ جب آنسو بہنے لگے نا, کہا اون محمد خدا حافظ. اے میرے شیروں ماں جا رہی ہے, لیکن بلند آواز سے گریا نہیں کیا, لاشوں پہ نہیں گئی. لیکن روایت کے الفاظ ہیں جب جناب 11 محرم کا دن نکلا, جناب زینب پہلے آئیں جناب سید الشہداء کے لاشے پہ. امام سجاد کہتے ہیں جب میری پھپھی آئی نا میرے بابا کے لاشے پہ, تو مولا کہتے ہیں میری پھپھی میرے بابا کا طواف کر رہے تھے. طواف کرتی جاتی تھی اور روتی جاتی تھی. مولا سجاد کہتے ہیں میرے بابا کے جسم پہ ایک نگینے کے برابر جگہ نہیں تھی جہاں زخم نہ ہو, کہ میری پھپھی بوسا دے دیتی, میری پھپھی چوم لیتی. کہ میری پھپھی طواف کرتی جاتی تھی, روتی جاتی تھی, اور پھر کہتی جاتی تھی صلی علیک ملک السما یا جدا. اے میرے نانا رسول خدا, آپ کے جنازے پہ ملائکہ نازل ہوئے تھے جنازہ پڑھنے کے لیے. ہذا حسین مرمل بالدماء. نانا ذرا ایک مرتبہ آ کے دیکھیں آپ کا نواسا کتنا زخمی ہے, اسے کتنے پتھر مارے گئے.
میں جملہ پیش کر رہا ہوں پانچویں امام کا، مولا امام باقر کہتے ہیں جس آدمی کے پاس تلوار تھی اس نے میرے دادا حسین کو تلوار کا وار کیا، جس کے پاس تلوار نہیں تھی اس نے تیر مارا، جس کے پاس تیر نہیں تھا اس نے نیزہ مارا، جس کے پاس نیزہ نہیں تھا اس نے لاٹھی سے مارا، کہ جس کے پاس کچھ نہیں تھا وہ پتھر مار رہا تھا، کہ لوگوں نے پتھر تک مارے میرے جد کو، میرے دادا حسین کو لوگوں نے پتھر بھی مارے، یہ کتنے کتابوں میں ہے روایت۔ میں جملہ پیش کروں تو مولا کہتے ہیں میری پھپھی نے میرے بابا کا طواف کیا، پھر اس کے بعد رو کے کہا اماں آپ نے وصیت کی تھی جب آخری مرتبہ حسین سے ودا کروں تو میں بوسہ دے دوں، لیکن اماں کہیں جگہ نہیں ہے، میں کہاں بوسہ دوں۔ پھر مولا سجاد کہتے ہیں میری طرف دیکھیے گا، میری طرف اگر دیکھ سکے نہیں تو آنکھیں بند کر کے تصور کیجئے گا۔ مولا سجاد کہتے ہیں ایک مرتبہ میری پھپھی بیٹھی اور اپنے لبوں کو کٹے ہوئے گلے پہ رکھا اور چوم کے کہا اماں یہ آپ کا بیٹا۔ اجرا میں نے ابھی تمام نہیں کیا بھائی، کوئی رونے میں بخل نہ کرے۔ میں نے کہا دو بیویاں کسی لاشے پہ نہیں گئے، میں نے بھی صرف ایک بیوی کے مسائل بتائے ہیں، جانتے دوسری بیوی کون ہے جو کسی لاشے پہ نہیں گئی؟ اس بیوی کا نام ہے رباب۔ جناب رباب کسی لاشے پہ نہیں گئے، کسی سے نہیں کہا میرا اصغر کہاں ہے۔ جناب رباب بھی آئے جناب سید الشہداء کے لاشے پہ، جانتے کیسے آئے؟ آپ سنیں گے بس بھائی آخری جملے، چار سے پانچ منٹ کی زحمت دوں گا۔ جب جناب رباب آئی نا مولا حسین کے لاشے پہ تو ایک مرتبہ روایت کے الفاظ بی بی کی رو رو کے آنکھیں پتھرا گئی تھی، آنسو خشک ہو گئے تھے، روتے روتے ایک مرتبہ آئیں اور آ کے کہا میرے سرتاج حسین، میرے آقا حسین، میرے مولا حسین، اگر میرے ہاتھ کھلے ہوئے ہوتے نا، اگر میرے ہاتھ پشتے گردن بندھے نہ ہوتے، میں اپنے ہاتھوں سے آپ کے لاشے پہ سایہ کرتی، میں دھوپ نہ پڑنے دیتی، میں ہاتھوں سے سایہ کرتی۔ بی بی دوسرا جملہ کہتی ہے اے میرے مولا اگر میرے سر پہ چادر ہوتی میں اپنی چادر کا آپ کو کفن دے دیتی، میں کبھی بھی آپ کے لاشے کو دھوپ میں چھوڑ کے نہ جاتی۔ پھر بی بی نے ایک جملہ کہا کہ اے میرے مولا میں جانتی ہوں آپ کو شہادت سے پہلے پانی نہیں پلایا گیا، میں آپ سے وعدہ کر کے جا رہی ہوں جب تک زندہ رہوں گی کبھی ٹھنڈا پانی نہیں پیوں گی۔ میرے مولا میں آپ کے لاشے کو دھوپ میں چھوڑ کے جا رہی ہوں، وعدہ کرتی ہوں کبھی سائے میں نہیں بیٹھوں گی۔ اجرا کو میں نے کہا، پھر بی بی نے آخری جملہ کہا کہ مولا میرے پاس آپ کی دو نشانیاں تھیں، ایک علی اصغر دوسرے سکینہ، مولا میں نے اپنا علی اصغر آپ پہ قربان کر دیا، جب موقع ملے گا میں سکینہ بھی آپ پہ قربان کر دوں گی۔ اجرا کو میں نے کہا، اجرا کو میں نے میں یہاں پہ مسائب میں ختم نہیں کر سکتا، میں یہاں مسائب نہیں چھوڑ سکتا، جناب رباب کا حق ادا نہیں ہوگا۔ بس بھائی بی بی چلی کہاں گئی؟ کربلا سے کوفے، کوفے سے شام گئی، شام میں بی بی کو رہائی ملی، جب رہائی ملی تو پھر ایک مرتبہ چھوٹی سی قبر پہ دوبارہ گئے اور لپٹ کے ایسے روئیں جیسے ماں بچے سے لپٹ کے روتی ہے۔ بس ایک مرتبہ شام سے دوبارہ چہلوں پہ کربلا آئیں، جب آئیں نا کربلا چہلوں پہ تو تین دن امام سجاد وہاں رکے تھے، تین دن رکنے کے بعد کہا پھپھی اماں کل صبح ہم مدینے واپس جا رہے ہیں، بیویوں سے کہیں تیار ہو جائیں، میرا وعدہ ہے سب آنکھوں میں آنسو ضرور آئیں گے، میں نے بھی مسائب ختم نہیں کیا، میں بھی پڑھنے والا ہوں سب جملے۔ ایک مرتبہ جناب سید سجاد نے کہا پھپھی اماں صبح ہم مدینے واپس چلے جائیں گے، جیسی صبح نمودار ہوئی امام سجاد نے پوچھا پھپھی اماں بیویاں تیار ہیں؟ جناب زینب نے کہا بیٹا سجاد سب بیویاں تیار ہیں لیکن آپ کی ماں رباب تیار ہے۔ امام سجاد آئے ماں کے پاس کہا مادرے کی رانی کیا بات ہے آپ کیوں تیار نہیں ہیں؟ جناب رباب تو اپنے لگی کہا بیٹا سجاد جب کوئی خاتون بیوہ ہو جاتی ہے نا اور اپنے گھر واپس جاتی ہے شوہر کی نشانیاں ساتھ لے کے جاتی ہے، میرے پاس حسین کی دو نشانیاں تھیں، ایک کربلا میں رہ گیا، دو
دوسری شام میں رہ گئی، میں جب واپس جاؤں گی تو لوگوں کو کیا بتاؤں گی؟ امام سجاد تڑپنے لگے، رونے لگے، کہا مادر گرامی آپ کربلا میں کیا کیجئے گا؟ کہا بیٹا سجاد میں قبروں پہ پانی ڈالا کروں گی، اگر کوئی زائر آئے گا نا میں اسے بتاؤں گی یہاں میرے مولا کی قبر ہے، میں بتاؤں گی علی اصغر کو کیسے تیر لگا تھا، میں بتاؤں گی علی اکبر کو کیسے برچھی لگی۔ امام سجاد نے کہا نہیں مادر گرامی، میری غیرت برداشت نہیں کرتی، میں آپ کو یہاں چھوڑ کے نہیں جا سکتا۔ کیوں؟ ابھی حرم نہیں بنا تھا، ابھی زری نصب نہیں ہوئی تھی، ابھی وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ کہا نہیں مادر گرامی، ساتھ چلے، بی مدینے آ گئی۔ شیخ محمد مہدی مازندرانی نے معالی سبتین کی جلد نمبر 2 میں لکھا، بس آخری روایت پیش کر رہا، کہ چار بیبیاں جب مدینے واپس آ گئی نا تو ایک سال زندہ نہیں رہے، ان میں سے جو سب سے پہلی دنیا سے گئی 4 مہینے میں جناب رباب، دوسری 6 مہینے میں جناب لیلا۔ کہا یہ بیبیاں زندہ نہیں رہ سکتی تھی، جو بھی مدینے آتا تھا نا زیارت کی، رسول خدا کے روضے کی زیارت کے لیے، تو پوچھتا ضرور تھا یہ کس بیبی کے رونے کی آواز آ رہی ہے، تو سب کہتے تھے مدینے والے اس کا نام لیلا ہے، اسے علی اکبر کا بڑا غم ہے، یہ ہمیشہ تڑپتی رہتی ہے، یہ سوتی نہیں کہتی ہائے میرا علی اکبر۔ ادھر کو بلانا، بس بھائی آخری جملے سن لیجیے۔ ایک مرتبہ 4 مہینے گزرے مدینے واپس آنے کے بعد، جناب زینب کبری نے کہا بیٹا سجاد اپنی ماں رباب سے کہے سائے میں آ جائے۔ اے سید سجاد، رباب بہت بیمار ہے، ہر روز صبح کوزے میں پانی لیتی ہے، دھوپ میں رکھ دیتی ہے، جب پانی گرم ہوتا ہے تو وہ گرم پانی پیتی ہے، خود بھی دھوپ میں بیٹھی رہتی ہے، ایک ہاتھ سر پہ رکھتی ہے کہتی ہے واہ حجابا، دوسرا ہاتھ سینے پہ مارتی جاتی ہے کہتی ہے واہ حسینا واہ علی اصغرا۔ اے سجاد اپنی ماں سے کہیں سائے میں آ جائیں۔ امام سجاد آئے صحن میں، کہا مادر گرامی آپ کا بیٹا آپ سے کہتا ہے سائے میں آ جائے۔ جانتے جناب رباب نے کیا کہا؟ کہا بیٹا سجاد، میں نے کربلا کی تپتی ریت پہ آپ کے بابا سے وعدہ کیا تھا میں سائے میں نہیں جاؤں گی۔ امام سجاد نے کہا مادر گرامی اب آپ کا بیٹا نہیں، آپ کا امام آپ سے کہتا ہے سائے میں آ جائیے۔ ایک مرتبہ امام سجاد نے والدی پھوپھی اماں میری ماں کا بازو پکڑے، ایک بازو جناب زینب نے پکڑا، دوسرا بازو امام سجاد نے پکڑا، جناب رباب کو زمین سے اٹھایا، سائے میں چلیے، جناب رباب نے ہاتھوں کو بلند کیا، کہ پروردگارا میرے وعدے کی لاج رکھ لے، میں نے تیرے حسین سے وعدہ کیا تھا میں سائے میں نہیں جاؤں گی۔ مولا سجاد نے آواز دے کے کہا پھوپھی اماں میری ماں کو لٹا دے، ان کی روح پرواز کر گئی۔ الا لعنت الله الى القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون بہت سے لوگوں نے التماع سے دعا کی ہے، 2 جملے صرف دعا کے کہوں گا، اپنی اپنی پریشانیوں کو ذہن میں لے آئیے گا، اپنے اپنے مریضوں کو ذہن میں لے آئیے گا، ایک واسطہ دوں گا، پروردگارا جب بیبیاں چہلوں پہ آئیں نا کربلا، جناب زینب نے سوال کیا بیٹا سجاد میرے بھائی کی قبر کا نشان کہاں؟ مولا سجاد نے کہا پھوپھی اماں میرے ساتھ چلیں میں آپ کو تعویذ قبر دکھا، اشارہ کیا یہاں میرے بابا کے، ساری بیبیاں قبر پہ گر گئیں، بہت گریا کیا، مولا سجاد نے دیکھا اگر میں نے نانا روکا تو کوئی بیوی روتے روتے مر جائے، خود ہی پھوپھی کا بازو تھاما کا پھوپھی اماں بس کریں۔ جیسی ساری بیبیاں اٹھی نا مولا حسین کی قبر سے تو خود ہی جناب زینب نے سوال کیا بیٹا یہ ساتھ والی قبر کس کی ہے؟ کہا پھوپھی اماں یہ میرے بھیا علی اکبر کے قبر ہے۔ ساری بیویاں دوبارہ گر گئیں، سب رونے لگیں، پھر مولا سجاد نے کہا بس کریں، پوچھا گنجے شہدا میں کون کون ہے؟ کہا یہاں قاسم ہے، اون محمد ہے۔ بیویاں بہت روئیں، ہاتھوں کو بلند کر کے میری طرف دیکھیے گا، اپنی اپنی حاجات طلب کرنی ہو تو طلب کر لیجیے گا، کسی مومن کے لیے استماع سے دعا ہے۔
ایک مرتبہ جناب زینب کبریٰ نے سوال کیا، بیٹا سجاد آپ نے ساری قبریں بتا دی، ہر شہید کا بتا دیا، لیکن میرے بھائی عباس کا نہیں بتا دیا، میرے بھائی عباس کی قبر کہاں؟ مولا سجاد نے کہا پھپھی اماں میرے چچا کی قبر فرات کے کنارے ہے، آئے میرے ساتھ چلے میں آپ کو لے چلوں. جب چلنے لگے نا مولا سجاد آگے تھے، پیچھے جناب زینب، باقی بیویاں اور پیچھے تھیں. جیسے بیویاں چلی جناب زینب نے راستہ روک لیا، کہا بیویوں رک جاؤ، میرے بھیا عباس کو سب کچھ بتا دینا، بتا دینا ہم شرابی کے دربار میں گئے تھے، بتا دینا ہمیں تازیانے مارے گئے تھے، بتا دینا ہمیں کوفہ اور شام کے بازاروں میں لے گئے تھے، لیکن بیویوں میرے بھیا عباس کو مت بتانا، مت بتانا، سکینہ شام میں رہ گئے. میرے بھائی کی غیرت برداشت نہیں کرے. حاجی خطیب اصغر صاحب اور جملہ جتنے بھی لطیف شاہ صاحب اور بہت سے مجھ سے لوگوں نے اللہ سے دعا کی، اپنے اپنے مریضوں کو ذہن میں لائیے گا. پروردگاراً سب کو صحت کلی عنایت فرمائے، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عنایت فرمائے، مقروضوں کے قرضے ادا فرمائے، تمام کے تمام پروردگار جو مومنین مومنات یہاں موجود ہیں سب کی دعائیں مستجاب فرما، جو ہاتھ بلند ہیں کسی کو رد نہ فرما، صاحب الزمان علیہ السلام کا ظہور دیکھنا نصیب فرما، دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، پروردگار مومنین کی حفاظت فرما، بانیان مجلس کی توفیقات میں اضافہ فرما. پروردگار جہاں جہاں آزادی ہو رہی ہے مجالس ہیں سب کی خیر و عافیت عنایت فرما، جہاں جہاں آزادار ہیں سب کی حفاظت فرما. پروردگارہ ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، خصوصاً عراق و شام کے تمام روزوں کی حفاظت فرما. پروردگارہ جو بھی ان کی حاجات ہیں سماپ تمام مؤمنین کی حاجات قبول فرما، حج و زیارات کی تمنا رکھنے والوں کو حج و زیارات نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين.